अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान नवीद जांडी हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। सबसे पहले तो मैं आपको अपने इस चैनल पर खुशामदीद कहता हूँ और आपसे फिर वही दरख्वास्त करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले इसको सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन का बटन दिया होगा उसको भी दबा दें ताकि जो हम वीडियो बनाते हैं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले जो है वो आपके पास पहुँचता रहे। तो नाज़रीन, आपने अक्सर मरीम नवाज़ के मुँह से एक बात सुनी होगी कि आपने मेरा एक रूप देखा है या आपने मेरा एक चेहरा देखा है, आपने मेरा दूसरा रुख नहीं देखा, मैं अब सब कुछ बता दूंगी, इस तरह वगैरह वगैरह इस तरह के अल्फाज आपने अक्सर जो है वो उनके मुंह से सुने होंगे। तो आखिर इनमें क्या हकीकत क्या है? मरियम साहबा आखिर क्यों ये अल्फाज बार बार इस्तेमाल करती हैं? आज ज़रा इस हकीकत से हम पर्दा उठाने की जो है वो कोशिश करेंगे। जब नवाज शरीफ साहब को नाअहल करार दिया गया सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, तो फिर वो एक जुलूस लेकर जीटी रोड की सियासत की उन्होंने, और मुझे क्यों निकाला कि जो है उन्होंने एक रिट लगाई। उसके बाद पाकिस्तान में इलेक्शन हुए, इलेक्शन के बाद जो है वो इमरान खान साहब पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर बन गए। जब इमरान खान साहब प्राइम मिनिस्टर बने तो उस वक्त आपको याद होगा नवाज शरीफ साहब जो है वो लंदन में थे, वो लंदन से वापस आए, उनको गिरफ़्तार किया गया और जो जिस जहाज़ पे वो आए गए थे वो लाहौर की परवाज़ थी, तो उनको लाहौर से मूव किया गया था इस्लामाबाद की तरफ। तो इस्लामाबाद में जब वो आए तो उनके साथ मरियम साहबा भी थी, तो मरियम साहबा को भी गिरफ़्तार किया गया। तो ये गिरफ़्तारी जो थी ये उनको पनामा में जो रेफरेंस दायर हुए थे नैब कोर्ट्स के अंदर, उसकी सज़ा के तौर पे गिरफ़्तार किया गया था क्योंकि उनको सज़ा सुनाई गई थी इस केस के अंदर। तो जब उनको गिरफ़्तार किया गया और उनको इस्लामाबाद में जो है वो नैब के सेल मुंतकिल किया गया, नैब के सेल के अंदर, तो वो तकरीबन 48 दिन वहाँ रही हैं। 8 अगस्त को उनको गिरफ़्तार किया गया और तकरीबन 48 दिन जो है वो नैब की कस्टडी में रही हैं। तो आखिर नैब की कस्टडी के अंदर हुआ क्या है, ये एक बड़ी दिलचस्प स्टोरी है और आप इसको एंजॉय भी करेंगे और इसको ज़रा तवज्जो के साथ सुनिएगा। नाज़रीन, जब नैब की कस्टडी के अंदर मरियम साहबा को रखा गया, क्योंकि वो खातून थी तो उनको तो मर्दों के जो सेल थे उनमें तो मुंतकिल नहीं किया जा सकता था, इसलिए उनको एक अलग रूम के अंदर, एक अलग सेल के अंदर रखा गया जो कि ख़वातीन का था। तो वहाँ पे मरियम साहबा के पास एक मोबाइल फ़ोन की उन्हें इत्तला मिली कि इनके पास जो है वो एक खुफिया मोबाइल फ़ोन है, किसी ने इनको दिया हुआ है और ये नैब से जो है नैब को नाकाम बनाकर या नैब को चकमा देकर ये इस फ़ोन को इस्तेमाल कर रही हैं और किसी से बाहर जो है वो एक राब्ते में है। जब नैब के हुकाम बैठे, उनके पास रिपोर्ट पहुंची, उनको किसी तरह ख़बर हुई कि मरियम साहबा के पास टेलीफोन है इस जेल की सेल के अंदर, वो वहाँ से राब्ते में हैं और वो बाहर जो है वो अपनी इंफॉर्मेशन दे रही हैं, नैब के बारे में इंफॉर्मेशन दे रही हैं और बहल बैठ के जो है एक प्लान बना रही हैं। जब नैब की टीम को ये मालूम हुआ तो नैब ने फौरी तौर पर यह फ़ैसला किया कि इनसे ये फ़ोन वापस लिया जाए। तो नैब ने जो है वो जेल की जो 3 लेडीज़ थीं उन पर मुश्तमिल एक टीम को भेजा मरियम साहबा के सेल के अंदर कि आप वहाँ पर जाएं और उनसे ये टेलीफोन वापस लें। तो वो जब ये लेडीज़ एहलकार गई मरियम नवाज़ साहबा के पास तो उन्होंने उनसे टेलीफोन लेने की कोशिश की, उन्होंने दरख्वास्त की कि आप जो है ये टेलीफोन हमें वापस कर दें क्योंकि ये नैब के अंदर ये टेलीफोन रखने की इजाज़त नहीं है। तो मरियम साहबा मुकर गई, उन्होंने कहा कि मेरे पास तो कोई फ़ोन है ही नहीं। जो कि फ़ोन उनके पास मौजूद था, उनके पास था, उस वक्त भी था जब ये नैब की जो है ख़वातीन एहलकार की टीम गई थी इंस्पेक्टर की क़यादत में, लेकिन मरियम साहबा मुकर गई, उन्होंने कहा कि मेरे पास कोई फ़ोन नहीं है और बजाय उन्होंने उनको धमकियां दी जो टीम गई थी नैब की तरफ से। तो अब ये टीम नाकाम वापस लौटी और जब नैब के हुकाम को बताया गया कि वो तो हमें तलाशी नहीं दे रही बल्कि वो तो उल्टा धमका रही हैं, तो फिर नैब की टीम जो है वो बैठी, उन्होंने सर जोड़कर फ़ैसला किया कि आखिर इसका क्या किया जाए, क्योंकि जब ये बात बाहर निकलेगी तो नैब की बहुत बदनामी होगी कि नैब के सेल के अंदर एक ख़वातीन जो कैदी है उसके पास टेलीफोन पाया गया है। तो फ़ैसला ये किया गया कि इसी टीम को दोबारा वापस भेजा जाए, क्योंकि वो मरियम साहबा जो है वो खातून है, इसलिए मर्दों को तो नहीं भेजा जा सकता उनकी तलाशी लेने के लिए। तो फ़ैसला यही किया गया कि इसी टीम को, इसी ख़वातीन एहलकारों को भेजा जाएगा। ताहम अब उनको जो है वो एक कैमरा दिया गया कि आप ये कैमरा लें, मोबाइल फ़ोन वाला कैमरा, ताकि अगर मरियम साहबा जो है वो आपके साथ कोई गलत हरकत करती हैं या जो है वो आपके ऊपर तशद्दुद करने की या आपको जो है वो डराने या धमकाने की कोशिश करती हैं तो उनकी रिकॉर्डिंग हो सके और जो है वो बाहर आकर वो ड्रामा भी ना कर सकें कि मेरे साथ इन्होंने ज़बरदस्ती की है या इस तरह के मुझे धक्के वगैरह दिए हैं। तो अब फैसला यही किया गया।
نیب کی 3 جو وہ پہلے والی ٹیم تھی اسی ٹیم پر مشتمل 3 ٹیمیں گئیں. ایک جو لیڈی تھی اس کو کیمرہ پکڑایا گیا کہ آپ نے یہ کیمرہ پکڑ کر رکھنا ہے. تو جب یہ ٹیم مریم صاحبہ کے سیل کے اندر گئی، انہوں نے مریم صاحبہ سے کہا کہ آپ کی ہمیں تلاشی لینی ہے اور آپ کے پاس ٹیلی فون ہے. تو پہلے تو مریم نے انکار کر دیا کہ ان کے پاس کوئی فون نہیں ہے، اور انہوں نے فون دینے سے جو ہے وہ انکار کر دیا. اس کے بعد اس ٹیم کو چونکہ آرڈر تھا، سختی سے آرڈر تھا کہ ٹیلی فون جو ہے وہ اس روم کے اندر موجود ہے اور تلاشی لی جائے، یہاں سے ٹیلی فون کو نکالا جائے. تو اس ٹیم نے جو ہے وہ کیمرے کو پکڑ کر اس کی ریکارڈنگ کے ساتھ اس روم کی تلاشی لینا شروع کر دی جہاں پہ مریم صاحبہ تھیں. تو وہ اس روم کی تلاشی لے رہی تھیں، وہاں پہ چپے چپے کو چھان رہی تھیں، لیکن انہیں ٹیلی فون نہیں ملا. تو جب وہ ٹیم ناکام ہو گئی، انہیں ٹیلی فون نہیں مل رہا تھا، جس لیڈی اہلکار نے جو ہے وہ کیمرہ اپنے ہاتھ میں پکڑا تھا، اس نے دیکھا تھا کہ جب وہ روم میں انٹر ہوئی ہیں تو مریم صاحبہ فون کو استعمال کر رہی تھیں. انہوں نے فوری طور پر فون کو پکڑا اور جو اپنے نیچے ایک تکیہ یا گدا رکھا ہوا تھا، فوری طور پر انہوں نے فون کو اس تکیے کے نیچے چھپا دیا. مریم صاحبہ اپنی جگہ پہ بیٹھی رہیں اور وہ ٹیم جو ہے وہ پورے روم کی سرچنگ کرتی رہی. چونکہ فون تو مریم صاحبہ کے تکیے کے نیچے تھا، تو فون تو روم کے اندر سے نہیں ملنا تھا، تو اس لیے وہ ٹیم ناکام لوٹی. تو جب وہ لیڈی جو کیمرہ پکڑی ہوئی تھی اس نے کہا کہ نہیں، فون اس تکیے کے نیچے ہے. تو پھر مریم صاحبہ نے فون جلدی اٹھا لیا اور وہ اس کو پھر سامنے لے کے شو ہو گئی. واضح طور پہ پتہ چل گیا کہ ان کے پاس ٹیلی فون ہے، لیکن پھر مریم صاحبہ نے جو ہے وہ ٹیلی فون دینے سے انکار کر دیا. نیب کی ٹیم پھر واپس گئی، انہوں نے بتایا کہ بھائی فون تو ہے لیکن وہ ہمیں نہیں دے رہی. پھر یہ فیصلہ کیا گیا کہ ان سے ہر صورت فون واپس لیا جائے، کیونکہ اب فون برآمد تو ہو گیا ہے لیکن اب ملزمہ نہیں دے رہی. پھر دوبارہ اسی ٹیم کو بھیجا گیا اور ان کو کہا گیا کہ ان سے ہر صورت ٹیلی فون واپس لیں. تو پھر ٹیلی فون ان سے جو ہے وہ واپس لیا گیا، چونکہ یہ آئی فون کا فون تھا جی. جب نیب کی ٹیم نے کوشش کی کہ مریم صاحبہ جو ہے وہ اس کا جو ایک پن لگا ہوا تھا اس پن کو کھولیں، لیکن مریم صاحبہ نے وہ پن کھولنے سے انکار کر دیا، چونکہ اس کے اندر ان کے میسیجز سے، ریکارڈ سے جو وہ بات چیت کرتی رہتی. جو آئی فون استعمال کرتے ہیں انہیں یہ اس بات کا بخوبی علم ہوگا کہ آئی فون کو جو ہے جس نے پاسورڈ لگایا ہے، اگر وہ صحیح پیٹرن ڈائل نہیں کرتا، وہ پاسورڈ نہیں لگاتا، تو آئی فون کسی صورت کھلنے والا نہیں ہے. یہ آئی فون کی خاصیت ہے، اور آئی فون کو آئی کلاک کے ساتھ ٹریس بھی کیا جا سکتا ہے، اس کی لوکیشن کا بھی جو ہے وہ معلوم ہو سکتا ہے. اب نیب کی ٹیم نے فیصلہ کیا کہ مریم صاحبہ چونکہ جیل کے اندر رہ کر یہ کالز، یہ ایس ایم ایس کرتی رہی ہیں، تو اس کا ڈیٹا نکلوایا جائے کہ کیا جو ہے وہ کیا آخر ہوا کیا ہے، کیوں یہ فون جو ہے وہ نیب کے اندر رکھتی رہی ہیں، نیب کے سیل کے اندر رکھتی رہی ہیں. تو انہوں نے مریم صاحبہ سے کہا کہ آپ اس کا پن کھول کے دیں تاکہ ہم اس ریکارڈ کو جانچ پڑتال کر سکیں کہ آخر کیا بات چیت ہوئی ہے. تو پھر مریم صاحبہ نے ایک عجیب منطق پیش کی. انہوں نے کہا کہ آپ مجھے فون واپس دے دیں، میں اس میں سے جو اپنی پرسنل چیزیں ہیں اس کو ڈیلیٹ کر دیتی ہوں، اس کے بعد جو ہے وہ آپ کو فون دے دوں گی، آپ اس کا ریکارڈ دیکھ لینا. جو کہ نیب کی ٹیم کے لیے یہ ایک مشکل فیصلہ تھا. تو نیب نے ان کو فون نہیں دیا. اس کے اندر کافی خفیہ باتیں تھیں. اسی دوران میاں نواز شریف صاحب جو ہے وہ کوٹ لکھپت جیل لاہور کے اندر قید تھے. تو ان کے پاس بھی ایک ٹیلی فون پایا گیا، اس فون کو پکڑا گیا. لیکن خوش قسمتی سے یہ جو فون تھا، یہ فون آئی فون نہیں تھا، یہ ایک سمپل فون تھا، دوسرا فون تھا. تو اس فون کو جب پکڑا گیا، اس کا فورینسک آڈٹ کرایا گیا، تو اس کے اندر پاکستان کی سالمیت کے خلاف باتیں تھیں. مریم صاحبہ اور نواز صاحبہ کے درمیان جو ہے ایک فیصلہ ہوا تھا، ایک بات چیت ہوئی تھی، وہ پاکستان کے خلاف تھیں. جب یہ فون پکڑا گیا، اس کا ریکارڈ لیا گیا، اور وہ باتیں جا کے وہ ریکارڈ جو ہے وہ شہباز شریف صاحب کو دکھائے گئے کہ یہ دیکھیں، یہ آپ کے بھائی صاحب یہ کر رہے ہیں، یہ اس ملک کے خلاف کرنے جا رہے ہیں. تو اسی دوران جو ہے اسی وقت فضل الرحمان صاحب ایک دھرنا لے کر، جو کہ وہ کراچی سے ان کا ایک مارچ شروع ہوا تھا، لاہور گیا تھا، لاہور سے پھر جو ہے وہ اسلام آباد گیا تھا. تو آخر وہ باتیں یہ تھیں، جو ریکارڈ تھا وہ یہ تھا کہ مولانا صاحب کے ساتھ مل کر ایک پلان بنایا گیا تھا اور لاشیں گرائی گئی تھیں. پاکستان کو بدنام کرنے کی ایک کوشش کی گئی تھی کہ لاشیں گرا کر جو ہے اس ملک میں جو ہے وہ مارشل لا لگانے کی راہ مار کی جائے. ان کا جو مشن تھا وہ یہ تھا. لیکن جب یہ باتیں، یہ ریکارڈ جو ہے شہباز شریف صاحب کو دکھائے گئے، تو اسی وقت فضل الرحمان صاحب لاہور پہنچ رہے تھے. تو پھر شہباز شریف صاحب نے ہوا یہ ہے کہ انہوں نے پارٹی کو روک دیا. انہوں نے کہا کہ کوئی بھی مولانا صاحب کا استقبال کرنے نہیں جائے گا.
اس لیے جو ہے مولانا صاحب کا لاہور میں کسی نے استقبال نہیں کیا اور مولانا صاحب کو ایک سبکدوشی کا سامنا کرنا پڑا. وہاں پہ بہت بےعزتی ہوئی ان کی. اس کے بعد جو ہے وہ براستہ موٹر وے وہ اسلام آباد پہنچے اور پھر وہاں انہوں نے دھرنا دیا اور تقریباً جو ہے وہ کچھ دن دھرنا ہوتا رہا. پھر بارش ہوئی اور پھر ان کو ناکامی کے ساتھ وہاں سے جو ہے وہ لوٹنا پڑا. تو آپ کو بتانا یہی تھا کہ یہ جو مریم صاحبہ بار بار کہتی ہیں کہ میں سب کچھ بتا دوں گی تو وہ یہی ہے کہ وہ بلیک میل کرنے کی کوشش کر رہی ہیں نیب کو اور اس طرح کے دیگر اداروں کو. تو اب ہم پاکستانیوں کو یہ ایسا معلوم ہوتا جا رہا ہے اور ہم یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ یہ جو ویڈیو ہے مریم صاحبہ کی جو کہ نیب کی ٹیم نے چھاپا مارا اور ان سے ٹیلی فون برآمد کیا، اس ویڈیو کو جو ہے وہ پبلش کیا جائے. یہ پاکستانی اب مطالبہ کر رہے ہیں کہ اس ویڈیو کو پبلش کیا جائے اور ان کی حقیقت جو ہے وہ لوگوں کو معلوم ہو سکے کہ آخر یہ چاہتی کیا ہیں اور ان کے پاس کیا ریکارڈز تھا، کیا جو ہے وہ یہ بات چیت تھی ان کی آپس میں، کیا آخر یہ وجہ تھی کیا. تو یہ اب عوام جو ہے وہ مطالبہ کر رہی ہے کہ اس کو پبلش کیا جائے. اینڈ میں جو ہے آپ سے پھر وہ درخواست کرنا چاہوں گا کہ اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی جو ہے بیل آئیکن کا ایک بٹن دیا ہوگا اس کو بھی دبا دیں تاکہ جو ویڈیو ہوتی ہے اس کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے جو ہے وہ آپ کے پاس پہنچتا رہے.